میں نے پرفارم کیا اور فیصل آپ کے لیے اسپیشلی گفٹ آیا ہے ہمارے مکان اور اسپانسر کے ڈائریکٹر محترم جناب چودھری تارک محمود صاحب. اس پر یہی
آپ کی جو ٹیم تھی اس میں زیادہ آپ کو کس سے زیادہ اعتماد تھا کہ جس سے آپ کو لگتا تھا کہ ڈرامے میں بہت اچھی گری؟ مجھے اپنے سسٹم سے اتنا ساؤنڈ والے سے مجھے اپنے تک سب پہ اعتبار کہ سب اچھا تھا. السلام علیکم, سیف چنڈیو ٹی وی, سبسکرائب کریں, ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں. ہاں, سیف چنڈیو ٹی وی دیکھیں.